بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه بسم الله الرحمن الرحيم باب السفر على المدين ودفع قدوج بالشبهات قضي إليه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة मुसलमान पर पर्दा डालो अगर उसने गलत काम किया तो मत बताओ इल्ला ये कि आदत हो और फसाद करे। हदसना अब्दुल्लाह इब्न जर्राह इदफ़ुल हुदूद हद को दफ़ा करो मा वजदतुम लहू मदफ़अन जब तक तुम उसके लिए दिफा का रास्ता पाते हो जब तक दिफा का रास्ता मालूम हो। सनद में इब्राहिम इब्न फजल को मतरूक कहा। हदसना याकूब इब्न हुमैद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मन सतर अवरत अखीह मुस्लिम जिसने मुसलमान को ऐब को छुपाया ऐब अल्लाह ताला उसके ऐब को छुपा देगा क़्यामत में। जिसने मुसलमान के ऐब को ज़ाहिर किया अल्लाह ताला उसके ऐब को ज़ाहिर करेगा यहाँ तक कि उसको शर्मिंदा कर देगा घर पर। याकूब इब्न हुमैद ज़ईफ़ है मोहम्मद इब्न उस्मान ज़ईफ़ है। शफाअत फिल हुदूद यानी जब उसामा इब्न ज़ैद ने सिफारिश की हद के साक़त करने के लिए हद को माफ़ करने के लिए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ख़्तबा ज़ोरदार खुतबा दिया। पहले लोग इसलिए बर्बाद हो गए थे कि बड़े लोगों की हद को माफ़ करते थे छोटे लोगों को माफ़ नहीं करते थे इसी वजह से बर्बाद हुए। फिर आखिर में फरमाया अगर हज़रत फ़ातिमा बिनत मोहम्मद अहज़ल्ला उसके साथ ये कहना चाहिए उसका हाथ भी काट देंगे। हदसना अबू बकर इब्न अबी शैबा जब औरत ने चोरी की अलकतीफ़ा चादर शाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर से तो हमने इसको भारी समझा। कुरैश की औरत थी तो हम आए और हमने कहा कि हम 40 वक़िया दे देंगे फ़िदिया एक वक़िया 40 दिरहम। हज़रत ने फरमाया उसके लिए पाक होना बेहतर है। जब हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नरम बात सुनी फिर हमने कहा चलो सिफारिश करो। सिफारिश के लिए हज़रत उसामा को मुंतखब किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ोरदार खुतबा दिया और फरमाया अल्लाह की बंदी और बांदी पर एक हद वाकई हुई है तुम उसको दफ़ा करते हो। हदसना अबू बकर ने भी शेबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थे एक आदमी आया فقال أنشدك الله أسألك الله لما إلا قضيت بيننا بكتاب الله। ये बुखारी की हदीस है बुखारी में कई मरतब आई है तो इसलिए बुखारी के लिए छोड़ दे। हदसना बकर बिन खलफ इसमें ये मज़मून है البكر بالبكر جلد مئة غير شادی شدہ غیر شادی شدہ کے ساتھ زنا کرے تو 100 کوڑے ہیں وہ تقریب و سنت اور ایک سال کے لیے جماعت میں بھیجنا ہے اگر ایک سال کے لیے جماعت میں نہیں جاتا تو پھر یہ ضروری نہیں ہے پھر اس کو عیاشی کے لیے مت بھیجو احناف کے نزدیک ضروری نہیں شادی شدہ کے ساتھ زنا کرے جلد میں اتن 100 کوڑے ہیں
اور رجم ہے. رجم تو معلوم ہے لیکن جلد میں اتن اما منسوخ یا منسوخ ہے, اور ناسخ بعد والے حالات. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوڑے نہیں لگائے, صرف رجم کیا. حضرت ماعز کو غامہ غامی دیا ہے. تعامل اس پر ہے کہ تجلید نہیں ہے, صرف رجم ہے, یا یہ مطلب ہے منسوخ نہیں تو یہ مطلب ہے کہ شادی شدہ ہے لیکن محسن ہونے کی شرائط ان میں موجود نہیں ہے, تو اس کے لیے جلد میں اتن ہے, اور اگر محسن ہونے کی شرائط پورے ہیں تو پھر رجم ہے. مثلاً شادی شدہ ہے لیکن مسلمان نہیں, تو اس کے لیے جلد میں اتن ہے. یا حر نہیں, غیر حر ہے, اور یا نکاح ہی صحیح کے ساتھ جمع نہیں کیا تو پھر اس کے لیے جلد میں اتن ہے. من وقع علی جاریت امرأتہ, جو بیوی کی جاریہ پر واقع ہوا تو اس کے لیے کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ نعمان بن بشیر کے پاس ایک آدمی کو لایا گیا جس نے اپنی بیوی کی جاریہ کو ڈھانپ لیا تھا. ڈھانپنے کا مطلب جمع کیا. فرمایا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والا فیصلہ کروں گا, وہ یہ کہ اگر بیوی نے اجازت دی تھی کہ چلو تم اس کے ساتھ رہو, 100 کوڑے ہیں, اور اگر اجازت نہ ہو تو رجم ہے. اشکال, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فیصلہ کہاں فرمایا؟ جواب یہ ہے کہ یہ نعمان بن بشیر کا اجتہاد ہے. انہوں نے اجتہاد اس طرح کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب شدید جرم کسی نے کیا تو شدید سزا, اور جب خفیف جرم کیا تو خفیف سزا. شادی شدہ نے زنا کیا تو شدید جرم ہے تو سخت سزا, غیر شادی شدہ نے کیا تو کم سزا. تو اس کو یہاں فٹ کر دیا نعمان بن بشیر نے. اگر بیوی نے اجازت دی تو جلد تو ہو متن, کیونکہ یہ جرم خفیف ہوا اس نے اجازت دی. اگر اس نے اجازت نہیں دی تو جرم شدید ہے, پھر رجم ہے. یہ حضور کا فیصلہ نہیں بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر اس فیصلے کو قیاس کیا. شدید کے لیے شدید ہے, خفیف کے لیے خفیف ہے. حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ. اب یہاں سلمہ ابن محبق سے روایت کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی کا معاملہ لایا گیا جس نے بیوی کی جاریہ سے جمع کیا تو اس پر حد جاری نہیں کی. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو حرمت معلوم نہیں تھی. جب حرمت معلوم نہیں تھی تو پھر حد نہیں, ویسے تعذیر ہے. اور کہتے ہیں کہ حسن نے سلمہ ابن محبق سے سماع بھی نہیں کیا, اور حسن مدلس بھی ہے رحمہ اللہ. رجم, عمر ابن خطاب فرماتے ہیں مجھ کو خوف ہے کہ لوگوں پر لمبا زمانہ گزرے گا تو لوگ کہیں گے کہ کتاب اللہ میں رجم نہیں ہے, اور جو کتاب اللہ کی آیت ہے الشیخ والشیخۃ فرجموہما نکالا من اللہ, الشیخ والشیخۃ اذا زنیا فرجموہما, وہ آیت کریمہ تو منسوخ ہے جس کا ذکر آ رہا ہے انشاءاللہ.
وہ گمراہ ہوں گے، اللہ تعالیٰ کی حکام میں ایک حکم کو چھوڑیں گے۔ سنو، رجم حق ہے، جب آدمی محسن ہو، شادی شدہ ہو، نکاح صحیح کے ساتھ مسلمان ہو اور بینہ قائم ہو، او کان حمل یا حمل ہے، مع الاعتراف یا اعتراف ہے، اقرار ہے، تو حمل ہے اور اقرار بھی ہے کہ اس نے نکاح نہیں کیا۔ اور اگر وہ کہے کہ فلاں فلاں کے ساتھ میں نے چھٹکی سے نکاح کیا، پھر تو نکاح ہوا۔ میں نے پڑھا ہے، الشیخ و الشیخت و اذا زنایا فرجموہما البتتا، ان کو رجم کرو، پکی بات ہے۔ اگر کوئی کہے شیخ اور شیخ کا لفظ کیوں آیا، الشیخ و الشیخت، اس کی جگہ پر المحسن والمحسنۃ اذا زنایا فرجموہما ہونا چاہیے تھا۔ جواب یہ ہے کہ مقام مذمت میں ادنا کا ذکر کیا جاتا ہے، مقام مدح میں اعلیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے، چونکہ یہ مقام مذمت ہے تو اس میں ادنا کا ذکر ہے کہ بوڑھا ہے اور بوڑھیا ہے پھر بھی زنا کرتے ہیں، یہ ادنا ہے، اور اعلیٰ یہ ہے کہ جوان ہے اور زنا کرے لیکن شادی شدہ ہے۔ تو محسن کی جگہ شیخ اور شیخہ آیا، اس کی نظیر یہ ہے اللہ تعالیٰ سارق پر لعنت کرے، وہ یسرق البیضۃ، انڈے کو چوری کرتا ہے تو اس پر سزا ہے۔ تو اگر کوئی کہے کہ انڈے کی چوری میں تو ہاتھ کاٹنا نہیں ہے، تو جواب یہ ہے کہ مقام مذمت نے ادنا کا ذکر ہے، یعنی ادنا چیز چوری کرتا ہے اور اس پر سزا ہے۔ اس کے بعد حدثنا ابو بکر، تو دیکھو یہاں الشیخ و الشیخہ تو اس سے پہلے آیا، اذا احسن الرجل، جب آدمی محسن ہو۔ حدثنا ابو بکر میں بھی شیبہ، ماعز آئے حضور کے پاس اور زنا کا اقرار کیا تو حضرت نے اعراض کیا، پھر دوبارہ، پھر تیسری مرتبہ، پھر چار مرتبہ، پھر رجم کا حکم ہوا۔ فلما اصابته الحجارہ، جب اس کو تکلیف پہنچائی پتھروں نے، ادبر اشتدو، اس نے پشت پھیر دی دوڑتا ہوا، تو ایک آدمی اس سے ملا، اس کے ہاتھ میں لحی جمل، اونٹ کا جبڑا، جبڑا منہ، یعنی اونٹ جو مر چکا تھا، تو اس کو مارا، فسرعہ، تو ان کو گرایا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے فرار کا ذکر ہوا۔ حین مستہ الحجارۃ، جب پتھروں نے تکلیف پہنچائی، فرمایا فہل لا ترکتمو، تم نے کیوں نہیں چھوڑا، تم چھوڑتے پھر سوال کرتے۔ اگر وہ یہ کہتا کہ میں نے کوئی زنا نہیں کیا تو رجوع معتبر ہوتا، اگر وہ کہتا کہ نہیں زنا میں نے کیا لیکن تکلیف کی وجہ سے بھاگا، پھر نہ چھوڑتے۔ حدثنا العباس، ایک عورت حضور کے پاس آئی، اس نے زنا کا اقرار کیا تو حکم ہوا، فشکت علیہا ثیابہا فلفت علیہ، اس کے کپڑوں کو اس کے اوپر لپیٹا گیا اور پھر رجم، پھر اس کے اوپر جنازہ ہوا۔ تو پاکستان میں ایک مرتبہ ایک حکومت آئی تھی، جنرل ضیاء الحق کی حکومت، اس نے حدود کو نافذ کرنے کے لیے کہا تھا، نافذ تو نہیں ہوئی لیکن کہا تھا،
उसमें जब रजम की बात आई तो उसमें बाहर के बड़े बड़े मशाइख को भी जमा किया था, मिस्र, सऊदी अरब, हर जगह से। तो मशवरे में ये बात आई कि इस जमाने में किसी को पत्थरों से मारना अजीब किस्म की बात है, अगर उसको मारना है तो गोली से मारो, बस ख़त्म हो जाएगा, इसके बजाय कि आप उसको पत्थर मारते हैं उसको गोली मारो तो ख़त्म। तो ये बहस जारी थी और पाकिस्तान के मुफ्ती महमूद रहमहुल्ला पाकिस्तानी, हिंदुस्तानी नहीं, वो भी उस मशवरे में शामिल थे, लेकिन उस वक़्त बीमार थे और हस्पताल में थे। उसमें मुफ्ती तकी साहब और ये सब शामिल थे। तो इन्होंने कहा चलो मुफ्ती महमूद साहब से मशवरा करेंगे कि इसमें क्या करना चाहिए। मुफ्ती साहब से सवाल किया तो उन्होंने फरमाया कि शरीयत उसको बचाती है, तुम उसको गोली मारते हो। लोगों ने कहा, उलमा ने, शरीयत उसको किस तरह बचाती है और तुम उसको कत्ल करते हो। तो मुफ्ती साहब ने फरमाया कि तारीख इस पर गवाह है कि जिना गवाही से साबित नहीं होता, इसलिए कि जिना के लिए ये है कि गवाह ये कहे कि हमने इस तरह देखा, कलमील फिल मुखला, जैसे सलाई को सुरमदानी में देख ले। ये तब हो सकता है जब उसने एक्सरे मशीन लगाई हो और उसमें देख रहे हो कि सलाई सुरमदानी में दाखिल हो गई, वरना ऐसे मुश्किल है। तो ज़िना साबित होता है इकरार से, और जब वो इकरार करे कि मैंने ज़िना किया तो रजम शुरू करो। जैसे उसको तकलीफ पहुंचेगी तो हजरत माइस के दर्जे में तो कोई नहीं, ग़ामिदिया रज़ी अल्लाह अन्हा के दर्जे में तो कोई नहीं, फिर फौर वो पत्थरों से तंग आकर कहेगा मैंने कुछ नहीं किया। तो हदीस कहती है उसको छोड़ दो, जैसे यहाँ यहाँ आए तुमने क्यों उसको नहीं छोड़ा, उससे पूछ लेते अगर वो कहते मैंने कुछ नहीं किया तो उसको छोड़ दे। तो जब पत्थर मारना शुरू करो और वो कहे मैंने कुछ नहीं किया तो उसको छोड़ दो, और जब तुम उसको क्लाशनकोप की गोली मारोगे तो फिर कैसे वो कहेगा कि मैंने नहीं किया, फिर तो वो दो मिनट में आदमी को ख़त्म कर देती है। तो ज़िना गवाही से साबित नहीं। अलबत्त ये अफ़ग़ानिस्तान में जो तालिबान की हुकूमत थी, दीवानों की हुकूमत, उनके ज़माने में एक मरतबा ज़िना गवाही से साबित हुआ था, लेकिन वो कैसे हुआ था, उन्होंने उस घर में तालिबान को छुपा के रखा था, इधर छुपे हुए थे, यहाँ छुपे हुए थे, और जैसे मर्द ने औरत के साथ काम शुरू किया शादीशुदा, तो तालिबान, तालिबान का नाम तो सुना होगा, वो इधर उधर से आए और दोनों को पकड़ लिया और हाथ देर डाल करके अंदर से कहा ये दाखिल कर लिया है, और सबको रज किया। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से लेकर क़यामत तक एक वाक़या होगा, कभी ज़िंदगी में नहीं होगा। ये मुझे खुद बताया वहाँ के एक काजी और खुदात थे और एक नायब काजी और खुदात थे। वो जो नायब काजी और खुदात थे वो हमारे यहाँ पढ़ चुके थे मेरे वालिद साहब के पास, शहाबुद्दीन साहब उनका नाम था। उन्होंने मुझे ये कस सुनाया कि हमने इस तरह एक रजम किया। फरमाते हैं فذكر للنبي صلى الله عليه وسلم فراره حين مسته الحجارة قال فهل لا تركتمه؟ تمكو چھوڑنا چاہیے تھا. حدثنا العباس بن عثمان
امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم فاعترفت بالزنا فأمر به هو گیا باب رجم اليهود يهودي يهودية کو رجم کیا جائے گا احناف کی نزدیک نہیں من اشرك فليس بمحسن مشرك محسن نہیں ہے اس طرح کعب ابن مالک نے ارادہ کیا کہ یہودیہ کے ساتھ نکاح کرے یا نصرانیہ کے ساتھ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہا لا تحسنوکا اس کی وجہ سے آپ محسن نہیں ہوں گے تو چونکہ محسن نہیں ہے اس لئے اس پر رجم نہیں ہے اور جو یہاں رجم کا حکم ہے کہ رجم ہوا تھا یہ اس لیے کہ وہ دونوں راضی تھے تورات کے حکم پر یہودی اور یہودیہ تورات کے حکم پر راضی تھے اور قبل النہی عن الحکم بالتورات تورات پر حکم کرنے سے ابھی تک ممانعت نہیں آئی تھی بعد میں تورات پر حکم کرنے کی ممانعت آئی وَأَنِ حُكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهِ قرآن کریم اور شریعت کے ساتھ فیصلہ کرے تو یہ اس پر محمول ہے کہ اس وقت یہ حکم نہیں آیا تھا کہ ما انزل اللہ کے ساتھ فیصلہ کرو تو یہ تورات کے موافق اس طرح کیا تھا ابن عمر فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رجم یہودیین انا فی من رجمہما میں بھی شامل تھا لیکن اسی وقت لقد رأیتہ میں نے ہی کو دیکھا وَإِنَّهُ يَسْتُرُهَا مِنَ الْحِجَارَةِ وہ شی کو بچاتا تھا حجارہ سے اس وقت بھی عشق و محبت کا جوش موجود تھا حدثنا اسماعیل بن موسیٰ حدثنا شریک عن سماد بن حرب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک یہودی کی پاس گزرے محمم جن کے چہرے پر کوئلہ لگایا گیا تھا کالا کالا کوئلہ مجلودن اور اس پر کوڑے لگائے گئے تھے تو حضرت نے فرمایا تم کتاب میں یہی پاتے ہو تم کو کتاب میں یہی ملا انہوں نے کہا جی ایک عالم کو بلایا میں تم سے اللہ کے واسطے سوال کرتا ہوں جس نے تورات کو اتارا کہ کیا تم یہ حد زانی کو اس طرح پا لیتے ہو اس نے کہا اگر تم نے اللہ کے واسطے سوال نہیں کیا ہوتا تو میں آپ کو نہ بتاتا ہماری کتاب میں رجم کا حکم تھا شادی شدہ کے لیے لیکن جب بڑے لوگوں میں رجم زیادہ ہوا تو پھر ہم نے یہ کہا کہ ہم یہ کرتے تھے کہ شریف کو چھوڑتے تھے ضعیف کو پکڑتے تھے پھر بدنامی ہو گئے کہ شریف پر رجم نہیں اور ضعیف پر رجم ہے پھر ہم نے میٹنگ بلائی اور فلنجتمع ہم نے کہا سب کے لیے ایک جیسے قانون بنا دو شریف ہو یا وضیع وضیع کے معنی کمزور پھر ہم نے کہا کہ اگر شادی شدہ زنا کرے تو اس کے چہرے پر کالا رنگ لگا دو تحمیم کوئلہ لگا دو وہ کوئلہ نہیں ہے جس سے لائٹ بناتے ہیں یہ وہ کوئلہ ہے جب لکڑیوں کو جلاتے ہیں اور لکڑیوں کی بجھنے کے بعد وہ کوئلہ اس کا رنگ وہ لگتا ہے تو پھر کیا ہوا رجم کی جگہ یہ کرو کوڑے لگا دو اس کی چہرے کو سیاہ کر دو اور اس کو گدھے پر سوار کر کے اس کو بازار میں گھما دو یہ سب کے لیے ہوا باب من اظہر الفاحشہ جو بے حیائی کو ظاہر کرے تو اس کو سزا دینی چاہیے لیکن رجم اور حد کی سزا نہیں کیونکہ رجم اور حد کے لیے پکا ثبوت چاہیے
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر بغیر بینہ کسی کو رجم کرتا تو میں فلانا کو رجم کرتا, اس لیے کہ اس میں اس کی باتوں میں شک مشکوک قسم کی باتیں ہیں, اس کی شکل حیعت بھی مشکوک ہے, جو ان کے پاس لوگ جاتے ہیں وہ بھی مشکوک, لیکن بغیر ثبوت کے نہیں ہوتا, یا بینہ ہو یا اقرار ہو. حدثنا ابو بکر, اس میں بھی یہی مضمون ہے کہ بغیر بینہ اگر رجم ہوتا تو اس کا رجم ہوتا لیکن نہیں. ومن عمل عمل قوم لوط, یعنی یہ کہنا چاہیے کہ لوط علیہ السلام کی قوم کا عمل, اور جس کو لوطی کہتے ہیں لوط علیہ السلام کی طرف نسبت, یہ اچھی بات نہیں. اور حدیث میں بھی میں نہیں, ایک حدیث میں لوطی کا لفظ آیا ہے, جن روایات میں آیا ہے وہ ضعیف ہے, اس لیے بہتر لفظ ہے یعمل عمل قوم لوط. اردو میں اس کو کہتے ہیں بدفعلی, اور زنا کو کہتے ہیں بدکاری, دونوں میں یہ فرق ہے, بدفعلی اور بدکاری. تو اس کے لیے ویسے انگلش تو بہت بیکار قسم کی زبان ہے, لیکن یہ کہ اس کے لیے اردو اور عربی والوں سے اچھا لفظ ہے. لوطی نہیں کہتے, اس کو سڈمی کہتے ہیں, یعنی سدوم کی طرف منسوب ہے, جو سدوم والوں کا کام کرتے ہیں. بجائے اس کے کہ یہ کہے کہ لوط علیہ السلام کی طرف نسبت ہو, تو اس کی جگہ پر سدوم کی طرف نسبت ہے. فرماتے ہیں ہم وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به, کہتے ہیں کہ عمر ابن ابی عمر جب عکرمہ سے روایت کرتے ہیں, عکرمہ سے تو منکر روایت ہوتی ہے. حدثنا یونس, اس میں بھی یہی ہے, فی الذی یعمل عمل قوم لوط, رجم کرو اعلیٰ کو اسفل کو. اور یہ وہاں سے ماخوذ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر پتھر برسائے تھے, وہ بارش مانگ رہے تھے تو بارش کی جگہ پتھروں کی بارش ان پر ہو گئی. اور میری تعبیر ہے, میں کہتا ہوں جن لوگوں نے محل غلاظت کو محل شہوت بنایا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی طرح سزا دی کہ محل متور کو محل شجر بنایا, محل اللہ تبارک و تعالیٰ نے محل متور کو محل حجر بنایا, بس ان کے اوپر پتھروں کی بارش ہو گئی. اور جنہوں نے اوپر کو نیچے کر دیا, مرد اوپر ہونا چاہیے لیکن اس کو نیچے کر دیا, تو اللہ تعالیٰ نے بھی اس طرح کر دیا کہ اوپر کی زمین کو نیچے کر دیا اور نیچے کو اوپر کر دیا. اس کو کہتے ہیں جزا من جنس العمل. اس میں عاصم ابن عمر کو ضعیف کہا. حدثنا ازہر, ان اخوف ما اخاف على امتی عمل قوم لوط. دیکھو امت دعوت ہو تو ظاہر بات ہے امت دعوت میں تو آپ دیکھتے ہیں کہ تقریباً اکثر غیر مسلم ممالک میں قانون بنایا گیا کہ یہ ٹھیک ہے, اور اگر امت سے مراد امت اجابت ہو مسلمان, مسلمانوں میں بھی یہ مصیبت پھیل گئی ہے. قاسم ابن عبد الواحد پر کلام ہے. باب من اتا ذات محرم, تو محرمات کے ساتھ بدکاری کرے. ومن اتا بہیمتا, اور جانور کے ساتھ. فرماتے ہیں من وقع علی ذات محرم فاقتلوه تعزیرا, من وقع علی بہیمت فاقتلوا البہیمہ, اور بہیمہ کو بھی قتل کرو, یعنی بہیمہ کو بھی ذبح کرو,
اور اس کا گوشت کسی یتیم خانے میں پہنچا دو تاکہ پتہ نہ چلے لوگوں کو. اور بہیمہ کو اس لیے قتل کرو تاکہ لوگوں کی گپ شپ ختم ہو جائے, ورنہ جب اس بہیمہ کو دیکھیں گے تو کہیں گے وہ فلان کی بیوی آ گئی, بہتر ہے کہ اس کو ذبح کرو. باب اقامۃ الحدود علی الاماء. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہم تھے تو ایک آدمی نے باندھی کے بارے میں زنا کرے کیا کرے قبل ان تحسنہ شادی سے پہلے, فرمائے اس کو اس پر کوڑے لگا دو, تیسری چوتھی مرتبہ فرمایا اس کو بیٹھ لو ولو بحبل شر. دیکھو ابھی آپ نے سنا مقام مذمت میں ادنا کا ذکر ہے, تو یہ مقام مذمت ہے اگرچہ بال کے ساتھ ہو. مقام مدح میں اعلیٰ ہے, آتے تم احداہن قنطار, تم نے شادی کی اور بیوی کو قنطار دیا ہے, ڈھیر سارا مال, اتنا مال جو ڈھیر ہو. وہ مقام مدح میں ہے, شادی مدح کی چیز ہے. اس کے بعد حدثنا محمد بن رمح میں ہے, اگر زنا کرے تو اس کو کوڑے لگانے کا مطلب یہ ہے کہ بإذن الحاکم, اب اس لیے کہ حدود حاکم کی طرف ہے. ثم بيعوها ولو بظفیر, اگر کہ رسی ہو, ظفیر کیا بلا ہے, حبل, حد قذف. حدثنا محمد بن بشار, حضرت عائشہ فرماتی ہے لما نزلت عذری, جب نازل ہو گئی میری صفائی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے, عذر صفائی, ایک آدمی کہے میں معذور ہوں. کیسے معذور ہو؟ دفتر سے میں نے کاغذ لایا ہے, دیکھو میں بیمار تھا, ڈاکٹر کے پاس گیا تھا, معذور ہوں اس لیے حاضر نہیں ہوا تھا. یہ صفائی ہو گئی, اس کو کیا کہتے ہیں؟ صفائی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر آئے, قرآن کریم کی تلاوت فرمائی, پھر دو آدمیوں اور ایک عورت پر حد کو جاری کیا, یعنی حضرت حسان اور حضرت مستح پر, اور عورت حمنہ بنت جحش. یہ اس میں محمد بن اسحاق کا عنعنہ ہے اور وہ مدلس ہے, لیکن دوسری روایت میں حدثنی ہے, حدثنی عبداللہ, تو تدلیس تو ختم ہو گئی, لیکن محمد بن اسحاق پر تشیع کا الزام بھی ہے, رافضی ہونے اور تشیع کا الزام. جب تشیع کا الزام ہے تو اس لیے یہ روایت زیادہ قابل قبول نہیں, اس لیے کہ شیعہ تو صحابہ کے خلاف ہے, اور اس وہ تو کہتے ان پر حد جاری ہوئی, حالانکہ ہم کہتے ہیں کہ یہ حضرات یعنی مستح, حمنہ اور حسان, انہوں نے حضرت عائشہ پر الزام نہیں لگایا تھا, جو عبداللہ ابن ابی ابن سلول نے الزام لگایا تھا اس کو نقل کرتے تھے, تو یہ ناقل تھے, الزام لگانے والے نہیں تھے, تہمت لگانے والے نہیں تھے. حدثنا عبد الرحمن ابن ابراہیم, داؤد ابن حسین جب وکرم سے روایت کرتے ہیں تو ضعیف ہے, جس نے دوسرے سے کہا او مخنث, ایک خنسا ہے ایک مخنث, مخنث اس کو کہتے ہیں جو عورتوں کی طرح کام کراتا ہو, تو اس کو 20 کوڑے لگا دو. جب آدمی دوسرے سے کہے یا لوتی ہو, دیکھو اس میں لوتی کا لفظ آیا, لیکن آپ کو بتائے داؤد ابن حسین عن عکرمہ ضعیف ہے, داؤد ضعیف نہیں ہے, لیکن جب عکرمہ سے روایت کرتے ہیں تو یہ لائن کلیئر نہیں ہے, یہ ضعیف ہے. فجلدوہ 20. حد السکران, نشہ,
حدثنا اسماعيل حضرت علی فرماتے ہیں میں دیت دیتا تھا من اقمت علیہ الحد جس پر میں حد قائم کروں تو دیت مگر شارب خمر کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں کوئی تعداد مقرر نہیں کی ہے تو اس میں آدمی کو آزادی ہے اس لیے شارب خمر مستثنا ہے باقی اگر حد میں کوئی مر جائے تو میں دیت دیتا یہ پھر سن لو ما کنت ادیس میں دیت نہیں دیتا من اقمت علیہ الحد جس پر میں حد قائم کرتا تو اس کی دیت نہ دیتا الا شارب الخمر مگر شارب خمر اس لیے کہ شارب الخمر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ مقرر نہیں کیا تو اگر وہ مر گیا تو ممکن ہے میں نے زیادتی کی ہو تو اس لیے اس کی دیت دیتا ما کنت ادی میں دیت نہیں دوں گا جس پر حد قائم کروں اور وہ مر جائے مگر شارب خمر کیونکہ ممکن ہے کہ اس میں نے زیادتی کی ہو حدثنا نصر بن علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خمر میں جوتے اور کوڑے لگاتے تھے حدثنا عثمان جب ولید ابن عقبہ کو لایا گیا رضی اللہ عنہ الامیر فی الکوفہ المظلوم ولید ابن عقبہ رضی اللہ عنہ مفسرین فر اللہ رحم کرے ان جاءکم فاسق بنبأ فاسق کمصداق ولید ابن عقبہ کو بنایا ہے حالانکہ فاسق تو قرآن کی زبان میں کافر کو کہتے ہیں ایک دو جگہ کو مستثنا کر کے جہاں فاسق کا لفظ آیا ہے قرآن میں وہ کافر کے معنی میں ہے تو بہرحال بخاری میں آ جائے گا انشاءاللہ کہ کیا صورتحال ہے آیت کریمہ کا مطلب بھی بیان کریں گے تو ان پر گواہی دی کہ ولید ابن عقبہ نے شرب خمر کیا حالانکہ ان بیچارے نے نہیں کیا تھا قال لعلی حضرت علی سے کہا ابن العم کو پکڑ لے تو ان پر حد قائم کرے حضرت علی نے کوڑے لگائے فرمائے حضور نے 40 ابو بکر نے 40 عمر نے 80 اور یہ سب سنت اور طریقہ ہے 40 جب اس کی دو شاخیں ہوں تو 40 سے 80 بن جائیں گے من شرب الخمر مرارن بار بار پیتا ہو تو فضرب عنقہ چوتھی مرتبہ میں اور یہ فضرب عنقہ بطور تعزیر حدثنا ہشام تعزیر کا مطلب کوئی اور سزا دے یا یہ دے باب الکبیر والمریض یجب علیہ الحد بوڑھا ہے بیمار ہے حدثنا ابو بکر سعد ابن عبادہ کے بیٹے سعید سے مروی ہے کہ ہمارے محلے میں ابیاتنا گھروں کے درمیان محلہ ہمارے اسٹینشن میں ایک آدمی تھا مخدج تھا جن کے اعضاء ناقص تھے ہاتھ چھوٹا ہے پاؤں ایک چھوٹا ہے مثلا ایک آنکھ چھوٹی ہے فلم یورا اللہ وہو علا امت من اما ادار فلم یور تو اس نے ہمیں نہیں ڈرایا مگر اس بات نے ڈرایا کہ وہ اس محلے کے ایک باندی کی اوپر واقع ہوا یا مصبحہ اس کے ساتھ ضلع کیا تو سعد بن عبادہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی حالت
اور اس کا مقدمہ پیش کیا, رفع پیش کیا شانہ اس کا مقدمہ سعد نے. سعد ابن عبادہ, تو حضرت نے فرمایا 100 کوڑے لگا دو. حضرت وہ تو کمزور ہے بہت زیادہ, 100 کوڑوں میں مر جائے گا. یہ الگ بات ہے کہ اس کا نصف اسفل ٹھیک تھا, اس نے یہ کام کیا, لیکن نصف اعلیٰ تو بالکل بیکار. تو فرمایا 100 کوڑوں میں مر جائے گا. حضرت نے فرمایا فخذوا له عثقالا فیہ مئۃ شمراخ, ان کے لیے ایک بڑی شاخ لاؤ جس میں 100 چھوٹی چھوٹی شاخیں ہیں. اضربوہ ضربۃ واحدۃ, ایک ہی مرتبہ اس کو پیٹو. یہ حیلہ اور تدبیر ہے اس کے بچانے کے لیے, 100 کوڑے لگ جائیں گے اور وہ بچ جائے گا ورنہ مر جائے گا. معلوم ہو ضرورت کے وقت حیلہ تدبیر کر سکتے ہیں. کھجور کی بڑی شاخ لاؤ, اس میں چھوٹی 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 شاخیں 100 ہو. یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 100 سے کم ہو لیکن 2 مرتبہ مارے. 50 ہو تو 2 مرتبہ 50 ہو گئے, 25 ہو تو 4 مرتبہ. من شہر السلاح, جس نے اسلحہ کو نکالا لوگوں کو ڈرانے کے لیے. حضور فرماتے ہیں فلیس منا, وہ ہم سے نہیں. جس نے ہمارے اوپر اسلحہ اٹھایا. حدثنا عبداللہ حدثنا محمود بن غیلان سب میں شہر علینا السلاح, جس نے نکالا ہماری اوپر اسلحہ اگرچہ چلاتا نہیں ڈراتا ہے. اس میں یہ بھی داخل ہے کہ کار کو کسی کے اوپر متوجہ کیا جیسے کہ اس کے اوپر کار کو لے جا رہا ہے, اور پھر یکدم اس کو دوسری طرف پھیر دیا. یہ بھی شہر من السلاح میں داخل ہے. تو جو وعید یہاں ہے اس کے لیے بھی, آخر وہ مشینری ہے, تم اس کو اس کی طرف لے جا کر جلدی موڑتے ہو, اگر جلدی نہ موڑ سکے تو پھر کیا ہوگا, وہ مر جائے گا. من حارب وسعى في الارض فسادا, جو قتال کرے اور زمین میں فساد پھیلائے. حدثنا نصر بن علی, بخاری کی حدیث ہے, انشاءاللہ جلدی آئے گی کہ ابواب الوضو میں. پھر حدثنا محمد بن بشار, عرنیین کی حدیث, اجتوا المدینہ کا مطلب یہ ہے مدینہ کی آب و ہوا کو ناموافق پایا اور بیمار ہو گئے. من قتل دون ماله, جو قتل ہوا مال کو بچانے کے لیے تو وہ شہید ہے. حدثنا ہشام, پھر حدثنا الخلیل, من اتی عند ماله, جس کے پاس آنے والا آیا مال کے, ہاں مال کے پاس, تو اس سے قتال ہوا, اس نے قتال کیا پس قتل ہوا تو وہ شہید. یزید بن سنان ضعیف. حدثنا محمد بن بشار, من اريد ماله, جس کے مال لینے کا ارادہ ہوا ظلمن قتل ہوا تو شہید. باب حد السارق, سارق کی حد. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لعن اللہ السارق یسرق البیضۃ, انڈے کو چوری کرتا ہے. اور بعض کہتے ہیں کہ بیضۃن سے مراد ہے ہیلمٹ, ہیلمٹ جو انڈے کی طرح ہوتا ہے جس کو لوگ سر پر رکھتے ہیں اور موٹر سائیکل چلاتے ہیں, کہتے ہیں وہ مراد ہے, اس لیے کہ اس کی قیمت زیادہ ہے, انڈے کی قیمت تو بالاتفاق سرقے سے کم ہے, لیکن بیضہ سے مراد انڈا ہے, اور انڈا مراد نہیں ہے بلکہ شے قلیل مراد ہے. جیسے آپ کو بار بار بتایا کہ مذمت کے وقت شے قلیل کا ذکر ہوتا ہے, ادنا کا ذکر. دیکھو یسرق الحب, رسی, رسی بھی زیادہ قیمت کی نہیں.
उसके बाद हदसना अबू बकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी का हाथ काटा फी में जन्न ढाल में इसकी कीमत 3 दिरहम है या रुबअ दीनार है। तो शाफिईया का यही मज़हब है 3 दिरहम में हाथ काटा जाएगा, अहनाफ के नज़दीक 10 दिरहम और रुबअ दीनार। इसके बारे में फरमाते हैं कि असल में इसके लिए मेयार है समनुल मिजन्ने ढाल की कीमत। ढाल की कीमत किसी ज़माने में 3 दिरहम या रुबअ दीनार, जब दीनार 12 दिरहम का हो तो रुबअ दीनार 3 दिरहम है, फिर उसकी कीमत ज़्यादा हो गई 10 दिरहम। باب تعليق اليد في العنق اس کے ہاتھ کو لٹکا تو عنق میں میں نے فضالہ سے پوچھا ہاتھ عنق میں لٹکانا، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کیا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح حکم دیا علقها فی عنقه۔ سارق جب اقرار کرے تو کیا ہے؟ حدثنا محمد بن یحییٰ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، یا رسول اللہ میں نے چوری کی اونٹ، مجھ کو پاک کیجئے۔ حضور نے ان کے پاس کسی کو بھیجا، انہوں نے کہا ہمارا اونٹ گم ہو گیا ہے۔ پھر حضور نے قطع الید کا حکم دیا۔ ثعلبہ کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ اس کا ہاتھ گر گیا اور انہوں نے یہ فرمایا الحمدللہ الذی طہر لی منک، کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ کو پاک کیا من کی تیری وجہ سے، تم نے ارادہ کیا کہ میرے باڈی کو نار میں داخل کرے لیکن میں نے کہا نار میں نہیں جائیں گے۔ غلام جب چوری کرے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب عبد چوری کرے تو اس کو بیچ دو، ولو بنشن ولو بنصف اوقیہ، اگرچہ 20 درہم میں ہو۔ یہ مطلب نہیں ہے کہ دوسری پر مصیبت ڈالو، اس کو بیچ دو، ممکن ہے کہ وہاں اچھا ماحول ہے، اچھے ماحول میں اچھا بن جائے گا۔ حدثنا جبار بن مغلس ضعیف ہے، حجاج بن تمیم ضعیف ہے، ایک عبدہ من رقیق الخمس، خمس کے غلاموں میں سے جو خمس ملتا ہے، اس نے خمس سے چوری کی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ہاتھ نہیں کاٹا، اس لیے کہ یہ کسی خاص آدمی کی ملکیت نہیں ہے، مشترک مال ہے۔ خائن منتحب لوٹنے والا، اور مختلس اچکنے والا، آپ سے کہتے دیکھو یہ چاند کتنا خوبصورت نظر آتا ہے، اس کی طرف ذرا دیکھ لو، جب آپ نے دیکھنا شروع کیا تو آپ کے ہاتھ سے سیلولر فون کو لے کر کے بات کی، اس کو مختلس کہتے ہیں۔ دسنا فرمائے کہ ان لوگوں پر قطع نہیں ہے، اس لیے کہ یہ چوری کی تعریف میں نہیں آتے، خفیتن نہیں۔ حدثنا محمد بن یحییٰ باب لا یقطع فی ثمر ولا کثر، ثمر تو آپ جانتے ہیں اور کثر کا مطلب جمار النخل، یعنی کھجور کا جو گچھا ہوتا ہے، خوشہ ہوتا ہے، اس خوشے کے اندر جو سفید مادہ ہوتا ہے جس کو لوگ کھاتے ہیں اس کو کہتے ہیں جمار۔ جمار لایا گیا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال پوچھا کہ وہ درخت بتاؤ جو مسلمان کے ساتھ مشابہ ہو،
تو وہ روایت گزر چکی ہے. کتاب العلم, کتاب العلم کی فلم تو ابھی تک آپ کے ذہنوں میں محفوظ ہوگی, زیادہ دن نہیں گزرے. فرماتے ہیں لا قطع فی ثمر ولا کثر, اس لیے کہ وہ محفوظ جگہ نہیں ہے. بلکہ باغ ہے, وہاں لوگ آتے جاتے ہیں. اگر اس میں تالا لگا دے تو پھر بھی جب تالا کھلتا ہے تو ادھر ادھر کے لوگ آ جاتے ہیں. جب علی الشجر ہو تو اس میں وہ محفوظ نہیں ہے, محفوظ نہیں اگرچہ اس پر تالا لگا ہوا ہو. لیکن درخت حفاظت کی جگہ نہیں ہے کہ درخت کے اوپر لگا ہے تو محفوظ ہے. درخت کو کبٹ نہیں کہتے. من سرقت و شافعیہ, احناف کی نزدیک دونوں کے ہاں اگر درخت کے اوپر پھل ہے تو اس میں قتل نہیں. باب من سرق من الحرس, جو چوری کرے محفوظ جگہ سے. کہتے ہیں کہ وہ مسجد میں سو رہے تھے صفوان رضی اللہ عنہ, اور چادر کو تکیہ بنایا تو چادر ان کے سر کی نیچے سے کھینچی گئی, تو چور کو حضور کے پاس لایا تو قطع کا حکم ہوا. یا رسول اللہ, میرا تو یہ مطلب نہیں تھا کہ ہاتھ کاٹ دے, میں نے اپنی چادر کو صدقہ کیا. فرمایا اگر پہلے سے بتلاتے تو ٹھیک ہے, لیکن ابھی تو حد ثابت ہو جائے, اس کے بعد حد ثابت نہیں. حدثنا علی بن محمد, ایک آدمی نے سوال کیا ثمار کے بارے میں. فقال ما اخذ فی اکمامہ, جو لیا جائے فی اکمامہ اس کے خوشے میں, اس کے کمن میں, جو اس کا خوشہ ہے اس کا غلاف ہے. فاحتملا, تو لیا گیا تو اس پر سمن ہے اور اس کا ڈبل ہے, یہ تغذیر بالمال ہے کہ ڈبل لیا گیا. فما کان فی الجران, اور جو پھلوں وغیرہ کو رکھا ہے فی الجران کھلیان میں, جران اس جگہ کو کہتے ہیں جہاں پھلوں کو کھجوروں وغیرہ کو صاف کرتے ہیں, جو کھجوروں کو صاف کرنے کی جگہ ہے وہ جران. تو چونکہ وہ محفوظ جگہ ہے اس لیے فیہ القتل, ہاتھ کاٹا جائے گا. اذا بلغ ذلك ثمن المجن, دیکھو میں نے تم کو بتایا کہ ثمن المجن معیار ہے, تو ثمن المجن اس کی قیمت بعد میں 10 درہم. اور اگر اس نے کھایا اور لیا نہیں تو اس پر کچھ نہیں. قال الشاة الحریصة, جو بکری ہے پالی گئی, پالی ہوئی یا رسول اللہ, اس پر سمن ہے اور اس کا مثل ہے. والنکال, اور تعزیر بھی ہے. فما کان فی المراح, اور جو بکری فی المراح مراح میں ہے, رات گزارنے کی جگہ جہاں رات کے وقت ان کو رکھتے ہیں, باڑا اپنے باڑے میں ہے, تو فرمایا کہ اس پر قطع ہے کیونکہ وہ محفوظ جگہ ہے. تلقین السارق, سارق کو سکھانا, یعنی سارق کو یہ بتلانا شاید تم نے چوری نہیں کی ہے, شاید اس مال میں تمہاری شرکت ہو. اگر وہ کہے نہیں یہ تو میں نے چوری کی ہے, تو پھر اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا. اور جب ہاتھ کاٹا گیا تو اسی حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قل استغفر اللہ واتوب الیہ. یہ احناف کی دلیل ہے کہ حدود کفارات نہیں ہے,
अगर हद कफ़ारा है तो फिर तो हद के अंदर कफ़ारा आ गया, फिर इसकी ज़रूरत नहीं है कि अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु इलैह तीन मरतबा, और फिर ये कि अल्लाहुम्मा तुब अलैह, ऐ अल्लाह इसकी तौबा को कबूल कर। बाबुल मुस्तकरह, अगर कोई है मजबूर मुकरह तो उस पर हज नहीं। एक औरत को मजबूर किया गया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, तो हज उससे दफ़ा किया और हज को कायम किया उस पर असाबहा जिसने जिना किया था, और ये जिक्र नहीं है कि उसके लिए महर रखा, इसलिए कि महर तो निकाह में होता है, यहाँ निकाह नहीं, तो मालूम हो कि मुकरह पर नहीं। फरमाते हैं इकामतुल हुदूद मस्जिद में नहीं, ला तुकामुल हुदूद फिल मसाजिद, मस्जिद नमाज और जिक्र की जगह है। हद्दसना मुहम्मद बिन रमहन, बाबुत ताज़ीर, ताज़ीर वो है जिसके लिए मुकर्रर हद न हो। ताज़ीर मना करने को कहते हैं, सजा देना ताकि दूसरे को जुर्म से मना करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, ला युजलद अहद फौक अशर जलदात, दस कोड़े से ज़्यादा मत लगाओ, इल्ला फी हद मिन हुदूदिल्लाह, मगर हद में। इसका क्या मतलब? मसला ये है कि ताज़ीर को हद तक नहीं पहुंचाना चाहिए। तो मसलन 39 से ज़्यादा न करें, इसलिए कि अगर 40 करें कोड़े तो 40 अबद की हद है शुरब ख़बर में, शुरब ख़बर में उसकी हद कितनी है 40, और हुर के लिए 80 है। और इमाम अबू यूसुफ़ के नज़दीक एक रिवायत में अदना है 79 और एक में 75, दो रिवायतें हैं, 80 से कम। तो इसका क्या मतलब कि 10 कोड़े से ज़्यादा मत लगाओ मगर हद में, हद के अलावा भी 10 कोड़े से ज़्यादा लगा सकते हैं। इसका मतलब जवाब ये है, इसका जवाब ये है कि हदीस का मतलब ये है कि अल्लाह फी हद मिन हुदूदिल्लाह का मतलब ये, जिसने अल्लाह ताला के अहकाम में से किसी हुक्म को तोड़ा उसको सख्त सज़ा दो और 10 कोड़ों से ज़्यादा दे दो। लेकिन अगर किसी ने आपके हुक्म को तोड़ा तो अपने हुक्म तोड़ने के लिए तुम ज़्यादा सज़ा मत दो, बल्कि 5-6 कोड़े लगा दो, ख़त्म। तो इसमें ये मसला है, हद मिन हुदूदिल्लाह का मतलब अल्लाह ताला के हुक्म को तोड़ दे तो फिर ज़्यादा सज़ा है, अगरचे वो भी ताज़ीर है। और अगर आपके हुक्म को आपने किसी से कहा पानी लाओ, उसने पानी नहीं लाया, ओह इधर आओ एक थप्पड़ छोटा सा लगा दो, आपके हुक्म को नहीं माना तो तुम कौन हो, तुम्हारा हुक्म क्या है? حدثنا هشام بن عمار لا تعزروا فوق 10 أصوات يبي بيسه إسماعيل بن عياش उनके उस्ताद है ज़ईफ़ जिद्दन عباد بن كثير حدود كفارة है من أصاب منكم حدا तो उसको عقوبت जारी हुई तो ये उसके लिए كفارة है يعني إذا كان مع التوبة इसके साथ लगा दे अहनाफ के नज़दीक और कान महल इम्तिनाई बाज रहा हदसना हारून और अगर वो कहता है मैंने मुझे सज़ा मिली जब मैं बाहर जाऊँगा तो ये काम डबल करूँगा फिर उसकी लिए कफ़ारा नहीं आगे बाप
الرجل يجد مع امرأته رجلا بيبي كسات. حدثنا أحمد بن عبدة سعد بن عبادة فرماتے ہیں يا رسول الله اگر کوئی بیوی کے ساتھ کسی کو پائے تو قتل کرے گا؟ فرمایا نہیں. سعد نے کہا بلکہ ہاں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو سید کیا کہتے ہیں. سیدکم. حدثنا علی بن محمد. اس میں یہی مضمون ہے اور آخر میں یہ ہے اگر بیوی کے ساتھ کسی کو پایا کیا کروں گے؟ میں اس کو تلوار سے ماروں گا. میں انتظار کروں گا تاکہ چار گواہ لاؤں. اس نے اپنے حاجت کو پورا کیا ہوگا. اگر جب چار گواہ آئیں گے تو وہ ڈر پر پہنچ گیا ہوگا. اور اقول رأیت کذا و کذا. یا میں کہوں گا کہ میں نے یہ دیکھا اور گواہ میرے پاس نہیں ہے تو تم مجھ پر حد قذف جاری کرو گے اور میری شہادت کو قبول نہیں کرو گے ابدا ہمیشہ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کفا بالسیف شاہدا. تلوار گواہ ہے. یعنی وجودهما مقتولین دلیل على انهما زنایا. یا بدونو مقتول ہے شوہر جو ہے کون یہ زانی اور زانیہ تو یہ اس کی دلیل ہے کہ اس نے غلط کام کیا ہے. کفا بالسیف شاہدا. پھر فرمایا حضور نے کہ مجھ کو خوف ہے ان یتتابع فی ذلک السکران والغیران کہ مسلسل یہ کام کریں گے قتل نشے والے اور غیرت والے. یعنی زنا کا بہانہ بنائیں گے اور دو آدمیوں کو قتل کریں گے اگرچہ زنا تک نوبت نہیں پہنچی. اگرچہ زنا تک بات نہیں پہنچی لیکن دونوں کو قتل کیا. کہاں کیوں قتل کیا؟ یہ زنا کر رہے تھے غیرت کی وجہ سے قتل کیا. یا نشے میں آ کر قتل کرے گا اور پھر بہانہ بنائے گا جی میں نے تو اس لیے قتل کیا کہ انہوں نے یہ غلط کام کیا. تو اس لیے حضرت نے فرمایا کہ اجازت نہیں دینی چاہیے کہ جو زنا پر کسی کو دیکھ لے تو اس کو قتل کرے ورنہ پھر لوگ بہانہ زنا کا بنائیں گے اور زنا کے بغیر قتل کریں گے. باب من تزوج امرأة ابیہ. بیوی کی باپ کی بیوی سے نکاح کرے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو بھیجا کہ تم جاؤ اور جس نے یہ کام کیا اس کو قتل کرو. فأمرنی ان اضرب عنقه. حدثنا محمد بن عبد الرحمن. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کے پاس مجھے بھیجا جس نے باپ کی بیوی سے نکاح کیا کہ میں اس کی گردن ماروں اور وَأُسْفِي مَالَهُ وَآخُذُ مَالَهُ اس کا مال لے لو تعزیراً. من ادعا الى غیر ابیہ جس نے غیر باپ کی طرف اپنے کو منسوب کیا. وتولى غیر موالیہ یا اس نے مولا بنایا غیر مولا کو. اور جی ہم تو ہمارا مولا فلان ہے حالانکہ وہ مولا نہیں معتق نہیں. حدثنا ابو بشر جس نے غیر باپ کی طرف منسوب کیا یا غیر مولا کو مولا بنایا تو اس پر لعنت اللہ والملائکت والناس اجمعین سب کی لعنت ہے. حدثنا علی بن محمد جس نے غیر باپ کی طرف نسبت کی جنت اس پر حرام. حدثنا یعنی الى وقت معین. حدثنا محمد بن الصباح
جس نے غیر کی طرف نسبت کی جنت کی خوشبو نہیں پائے گا. اس کی خوشبو 500 سال سے پائی جاتی ہے. من نفع رجلا من قبیلتی, جو قبیلے سے آدمی کو نفع کرے کہ ہماری قبیلے سے نہیں. حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ, دیکھو اس حدیث کو, یہ فرماتے ہیں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اشعث بن قیس کندہ کے وفد میں, اور وہ مجھ کو نہیں سمجھتے تھے مگر بہتر مجھ کو بہتر سمجھتے تھے. میں نے کہا یا رسول اللہ کیا آپ ہم میں سے نہیں ہیں؟ فرمایا ہم بنو نظر ابن کنانہ ہے. لا نقفو امنا, ہم اپنی ماں کو گالی نہیں دیتے. یعنی جو اپنے کو غیر کی طرف منسوب کرے تو گویا کہ اس نے اپنی ماں کو قذف دیا کہ ہماری ماں نے کسی اور کے ساتھ یہ غلط کام کیا. مثلا کوئی سید نہیں اور وہ کہے میں سید ہوں اور ہے سید نہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ماں نے کسی سید کے ساتھ یہ کام کیا. یہ خلاصہ ہوگا. اس لیے نسب تبدیل کرنا ناجائز ہے. لا نقفو امنا ولا ننتفی من ابینا, اور ہم اپنی نفع نہیں کرتے اپنے باپ سے. اشعث بن قیس ان کے پاس کسی آدمی کو نہیں لایا جاتا جو قریش کی نفع نظر سے کرے کہ قریش نظر ابن کنانہ سے نہیں. اس نے کہا اگر کسی نے کیا تو میں اس کو حد لگا دوں گا. مخنثین, دیکھو اس حدیث پہلے سمجھ لیں. اس میں بشیر ابن نمیر کو کذاب کہا, رکن من ارکان الکذب, مبحول سے سنا یزید ابن عبداللہ سے, کہتے ہیں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے, زوائد ابن ماجہ میں ہے, تو عمر ابن قرہ آیا یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر لکھی ہے بدبختی شکوہ, فما ارانی, میرا گمان نہیں کہ مجھ کو رزق ملتا ہے مگر من دفی بکفی, کہ میں اپنے ہاتھ سے طبلہ بجاتا ہوں, طبلہ بجاتا ہوں, غزل پڑھتا ہوں, تو میرے لیے گانے بجانے کی اجازت دے. فی غیر فاحشت, بغیر بدکاری کے, بغیر بدفعلی کے, بدفعلی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اجازت نہیں دوں گا, ولا کرامہ, تیرے لیے عزت نہیں, ولا نعمت عین, اور آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں, یعنی تم کو میں خوش نہیں کروں گا. تم جھوٹ بولتے ہو, اللہ تعالیٰ نے تم کو طیب حلال رزق دیا, تم نے اختیار کیا وہ جو اللہ نے حرام کیا ہے, یعنی اللہ نے حلال دیا تم حرام کرتے ہو. مکان ما احل اللہ, جو اللہ نے حلال دیا. ولو کنت تقدمت الیک, اور اگر میں پہلے سے تم کو منع کرتا کہ مت کرو اور اب کرتے, تو لفعلت بک وفعلت, میں آپ کے ساتھ فلان, یعنی میں آپ کو سخت سزا دیتا. قم عنی, جاؤ, وتب الی اللہ, اما انک ان فعلت, اگر تم نے یہ گانے بجانے کا کام اور ناچنے وغیرہ کا کام, چونکہ مخنث تھا, بعد التقدمت, بتلانے کے بعد, تقدمہ کا مطلب پہلے سے بتلانا, پیش کی بتلانا, تو میں تم کو پٹائی کروں گا, ضربن وجیعن, ضربن شدیدن, اور میں تیرے سر کو حلق کر دوں گا, مسلطن, مسلح کے طور پر. مسلح کا مطلب بد شکل بن جاؤ گے, تیری شکل. اور میں تم کو نفی کروں گا, من اہل کا, اہل سے نکالوں گا. سلب و احلل تو سلب کا, آپ کے سامان کو حلال کر دوں گا کہ لے لو. نحبتن, لوگ لوٹ لے, مدینہ کے جوان. تو عمر کھڑا ہوا, وہ بھی من الشر, اور اس کے اوپر شر
اور خزی ذلت ما لا يعلمه الا اللہ. جب وہ چلا گیا تو حضور نے فرمایا یہ لوگ معصیت والے ہیں جو بغیر توبے کے مر جائے اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن اس طرح اٹھائے گا جیسے دنیا میں مخنث ہوگا عریان ہوگا. لا يستتر من الناس, لوگوں سے پردہ نہیں کرے گا. بے حضبتن ایک چھیتڑے کے ساتھ حج بکمت تب پلہ, یہ کپڑے کا جو آخری حصہ لٹکتا ہے. جب کھڑا ہوگا سرعا تو گر جائے گا. یہ حدیث موضوعی ہے بشیر ابن نمیر کی وجہ سے. حدثنا ابو بکر ابن ابی شیبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے علیہا, یہ روایت گزر چکی ہے. ایک مخنث کہہ رہا تھا عبداللہ ابن ابو امیہ سے اگر اللہ نے طائف کو فتح کیا کل تو میں تم کو بتلا دوں گا ایسی عورت جو سامنے آتی ہے بے اربعین, تو اس کے پیٹ میں چار رسیاں بنتی ہیں چار بل اور پیچھے سے آٹھ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کو نکالو, یہ تو بہت خطرناک قسم کے لوگ. دیت کی بات یہ ایک بات پڑھتے ہیں تو پھر بس کریں گے انشاءاللہ. تغلیظ سختی وعید مسلمان کو قتل کرنے میں. حدثنا محمد بن عبداللہ, سب سے پہلے فیصلہ خون میں ہوگا. حدثنا ہشام, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب کوئی نفس ظلمن قتل کرتا ہے تو پہلے ابن آدم پر اس کی سزا ہوتی ہے, اس لیے کہ اس نے سب سے پہلے اس طریقے کو جاری کیا. حدثنا سعید بن وافع اول ما یقضى بین الناس فی الدماء, یہ بخاری میں آئے گا اول من سند القتل, پھر اس پر اشکال و جواب بھی آئے گا انشاءاللہ. حدثنا محمد بن عبداللہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرے گا اس طرح کہ شرک نہ کرے اور لم يتندى بدم حرام, اس کا ہاتھ گیلا اور تر نہیں ہوا حرام خون کے ساتھ, تر گیلا, جنت میں جائے گا. حدثنا ہشام, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دنیا کا ختم ہونا اللہ تعالیٰ کے لیے آسان ہے, اللہ تعالیٰ پر آسان ہے اس سے کہ مومن بغیر حق کے قتل کرے, یہ خراب کام ہے. حدثنا عمر بن رافع, سند میں یزید ابن زیاد ضعیف ہے, جو مدد کرے مسلمان کے قتل پر بشطر کلمتن بنصف کلمتن, اللہ تعالیٰ کے ساتھ ملاقات کرے گا اس طرح کہ اس کی آنکھوں کے درمیان مکتوب ہوگا آئس, نا امید ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے. بیمار کا آیا ہے, بیمار صبح, ایک بیمار کا صبح